السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شروع اداد کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے حضرت لوت علیہ السلام کا شمار بھی اللہ تعالیٰ کے جلید القدر پیغمبروں میں ہوتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بتیجے ہیں انہی کی آغوش تربیت میں پرورش پائی بہت سارے سفروں میں ساتھ رہے مصر کا سفر بھی دونوں حضرات نے ساتھ کیا واپسی میں حضرت ابراہیم علیہ السلام تو فلسطین میں آباد ہو گئے اور حضرت لوت علیہ السلام نے اردن کے مشرق میں واقع شہر صدوم میں سکونت اختیار کر لی وہاں ہی حضرت لوت علیہ السلام کو نغوت عطا ہوئی اور اہل صدوم کی اس پر معمور کیے گئے قرآن کریم کی بہت سی صورتوں میں حضرت لوت علیہ السلام اور ان کی قوم کا ذکر موجود ہے صدوم کے لوگ ترہ ترہ کی بے حیاں اور برائیوں میں مبتلا تھے دنیا کی کوئی ایسی برائی نہیں تھی جو ان میں نہ پائی جاتی ہو ایک برائی ایسی تھی جو سب سے پہلے اسی قوم میں پائی گئی اور وہ یہ ہے کہ اس قوم کے لوگ جنسی خواہشات کی تکمیل کے لیے عورتوں کے بجائے لڑکوں کے پاس جاتے تھے ان کو اس بدترین گناہ میں شیطان لعین نے مبتلا کیا تفصیل کی کتابوں میں یہ کس مذکور ہے کہ قومی لوت کا شہر سدوم اس علاقے کا نہایت سرسبز و شاداب شہر تھا ہر طرح کے پھل غلے اور میوے وہاں پائدہ ہوتے تھے جس کی وجہ سے اس کی شہرت دور دور تک پھیلی ہوئی تھی لوگ مہمان بن کر اس شہر میں آتے اور کئی کئی دن کو مہمانوں کا آنا پسند نہ تھا مگر ان کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ وہ مہمانوں کو اپنے شہر میں آنے سے کس طرح روکے ان حالات میں شیطان ایک مکار بوڑھے کے بیس میں لوگوں کے پاس آیا اور کہنے لگا اگر تم مہمانوں سے چھٹکارا پانا چاہتے ہو تو مرد مہمانوں کے ساتھ ایسا ایسا کرو اس سے ان لوگوں کو مہمانوں کے ساتھ لواطت کی ترغیب دی سب سے پہلے خود ہی ایک خوبصورت لڑکے کی شکل میں وارد ہوا اور لوگوں سے بدفیلی کرائی اسی طرح لوگوں کو اس کی عادت پڑ گئی حضرت لط علیہ السلام ان کو ان بے حیاں سے روکتے تھے قرآن قریب نے حضرت لط علیہ السلام کی نصیحت ان الفاظ میں نقل کی ہے انہوں نے اپنے قوم سے کہا کہ کیا تم ایسے فحش کام میں مشغول ہو جو کام تم سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں کیا اور وہ یہ ہے کہ تم عورتوں کے بجائے مردوں سے اپنی شہوت پوری کرتے ہو بلا شبہ تم حد سے گزر رہے ہو مگر قوم پر اپنے پیغمبر کی کسی نصیحت کا کوئی اثر نہ ہوتا تھا جس قدر نصیحت کرتے اسی قدر وہ لوگ بے حیائی کے کاموں میں زیادہ حصہ لیتے حضرت لوت علیہ السلام کی باتوں کا ان کے پاس کوئی معقول جواب تو نہیں تھا بس ایک دوسرے سے یہ کہتے کہ آل لوت کو اپنی بستی سے باہر نکال دو یہ وہ لوگ ہیں جو بڑے باز بنتے ہیں گویا یہ ایک طرح کا طنز تھا جو ہر وقت ان کی زبانوں پر رہتا تھا مگر حضرت علیہ السلام تو پیغمبر تھے انہوں نے اپنی نصیحت جاری رکھی قوم کے لوگ عاجز آ کر کہنے لگے اگر تم سچے ہو تو ہم پر اللہ کا عذاب لے آؤ یہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ رہا ہے کہ پہلے وہ اپنے پیغمبروں کے ذریعے سرکش اور گمراہ قوموں کو ان کی سرکشی اور گمراہی سے روکتا ہے ان کے پاس آسمانی کتابیں اور صحیفے بیچتا ہے جب اس کے رسولوں اور پیغمبروں کو جٹلایا جا جاتا ہے اور قوم اپنی سرکشی اور گمراہی سے باز نہیں آتی تب اللہ تعالی زمین پر اپنا عذاب بھیجتا ہے۔ قوم لوط کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہوا۔ آسمان سے چند فرشتے زمین پر اترے۔ پہلے وہ اس جگہ پہنچے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام قیام پذیر تھے۔ ایک صبح ابراہیم علیہ السلام نے تین اجنبی لوگوں کو گھومتے ہوئے دیکھا تو بہت خوش ہوئے اور انہیں مہمان بنا کر گھر لے آئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے لیے ایک بچھڑا ذبح کیا اور اس کا گوشت بھون کر ان کے سامنے رکھا مگر مہمانوں نے کھانے سے انکار کر دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خیال ہوا کہ یہ لوگ دشمن ہیں جو مہمانوں کی صورت اختیار کر کے گھر میں گھس آئے ہیں اس خیال کے ساتھ ہی کچھ خوف سا پیدا ہوا جو بتا بشریت انسان کے دل میں پیدا ہو جاتا ہے مہمانوں نے ابراہیم علیہ السلام کا یہ اضطراب دیکھا تو ہنس کر کہنے لگے کہ ہم انسان نہیں ہیں ہم تو فرشتے ہیں اور قوم لوت کو تباہ و برباد کرنے کے لیے آسمان سے اتر کر آئے ہیں اور اب صدوم کی طرف جا رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مزاج میں شفقت اور ہمدردی بھی بہت تھی یہ خبر سن کر انہوں نے فرشتوں سے جگڑنا شروع کر دیا کیسے تباہ و برباد کرو گے ان میں تو لوت بھی موجود ہیں جو اللہ کے نبی ہیں فرشتوں نے کہا قوم لوت تو اپنی سرکشی اور بے حیائی کی وجہ سے ضرور ہلاک کی جائے گی البتہ لوت اور ان کے گھر والے اس عذاب سے محفوظ رہیں گے مگر ان کی بیوی بی کا حشر تو قوم کے ساتھ ہی ہوگا کیونکہ وہ نبی کی بیوی بی ہونے کے باوجود موجود ان کی مخالف ہے اور قوم کے ساتھ ان کی بدعمالیوں میں شریک ہے وہ تینوں فرشتے یہاں سے نکل کر صدوم پہنچے ارض فلسطین اور صدوم میں کچھ زیادہ فاصلہ نہیں ہے فرشتے صدوم پہنچے اور حضرت علیہ السلام کے مہمان ہوئے تینوں نے خوبصورت لڑکوں کی شکل اختیار کر رکھی تھی حضرت لط علیہ السلام تین خوبصورت اور نوجوان لڑکوں کو اپنے گھر میں دیکھ کر پریشان ہو گئے کہ میری قوم کو اگر ان کا پتہ چل گیا تو وہ ان مہمانوں کے ساتھ غلط طریقے سے ضرور پیش آئیں گے فرشتوں نے پیغمبر کی پریشانی دیکھی تو اپنے آپ ہاں کو ظاہر کر دیا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے ہیں اور ہمارے آنے کا مقصد یہ ہے کہ الہی کا وقت آ پہنچا ہے اور آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ یہاں سے تشریف لے جائیں حضرت اللوت علیہ السلام روانہ ہو گئے ان کی بیوی نے ساتھ جانے سے انکار کر دیا رات کے آخری حصے میں جب کہ بستی کے لوگ خوابوں میں مست تھے ایک زبردست چیخ بلند ہوئی جس نے اہل صدوم کو بدحواس کر دیا پھر ان پر کی بارش ہوئی اور پوری بستی آسمان کی طرف اٹھا کر نیچے کی طرف پلٹ دی گئی روایات میں یہ ہے کہ یہ چار بڑے شہر تھے جن کو قرآن کریم نے متفقات سے تعمیر کیا ہے جب عذاب الہی کا فیصلہ ہوا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان بستیوں کو آسمان پر اٹھا کر اس زور سے زمین پر پٹخا کہ وہ زمین کی سب سے نچلی سطح پر پہنچ گئی اور وہاں ایک گہری جھیل بن گئی جو سطح سمندر سے بھی نیچے واقع ہے اور اسے بحر میت یا بحر مردار کہا جاتا ہے اردن کی راجدھانی عمان سے پچیس کلو میٹر دوری پر واقع یہ جھیل بیاسی کلومیٹر لمبی اور گیارہ کلومیٹر چوڑی ہے اس کے مغرب میں غزہ مغربی کنارہ اور اسرائیل اور مشرق میں اردن ہے یہ دنیا کی نمکین ترین جھیل ہے اس میں کوئی جانور زندہ نہیں رہتا اور بھاری پانی ہونے کی بنا پر اس میں کوئی انسان ڈوبتا بھی نہیں ہے اللہ تعالی نے رہتی دنیا تک کے لیے اس علاقے کو مقام عبرت بنا دیا ہے اگرچہ اس علاقے کے رہنے والوں کے لیے یہ بہترین تفریح گاہ بھی ہے حضرت علیہ السلام کی مزار مبارک اردن میں ہے ناظرین آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کومنٹ میں ضرور بتائیں چینل کو سبسکرائب کریں اللہ تعالی ہر آفت و مصیبت سے ہماری حفاظت فرمائے